واتان جوم پہ تن پہ تل اس دشمن مصیبت یوت گرا اکی جائے گرا بیس جائے گرا کیا تھائیں گرا کیا تھائیں تو مقصد تل اس تن مصیبت یوت یعنی اس کشید رائے کشمیر گژھنس چھنہ کانہہ پرابلم اسہِ مگر تتہِ گژھِ تیُتھ انتظام آسُن نتہٕ چھُ ہر کانہہ پننہِ گرٕ خٲطرٕ تیار کشمیر ہماری ماتر بھومی ہے دوبارہ ہم کشمیر جانا چاہتے ہیں دوبارہ ہم کشمیر کا گھر دیکھنا چاہتے ہیں لیکن سرکار ہی ہمیں نظر انداز کرتی ہے سرکار ہی نہیں چاہتی ہے کہ کشمیری پنڈتوں کو کشمیر میں بسائیں گے جیسا کہ مودی سرکار نے جب مودی جی آئے تھے الیکشن مینیفیسٹو میں انہوں نے کہا تھا کہ کشمیری پنڈتوں کو ہم کشمیر میں بسائیں گے ٹاؤن شپ بنا کر دیں گے ان کے سارے جو ان کے مشکلات ہیں وہ ان کے حل کر دیں گے لیکن ایک بھی کام نہیں ہوا مودی سرکار میں بلکہ ہمیں اس سرکار سے ظلم ہی ملے جب یہ سرکار آئی تو پہلے ہمیں اسی سال جس سال ان کی آئی تھی سرکار پہلے ہمارا راشن بند کیا گیا تھا پھر ہم نے 3 مہینے پروٹیسٹ کر کے اس راشن ریلیف کو چھڑوایا لیڈر یتھے الیکشن واتن کرن پانی دال گرم ہمیں ہوپ تھی کہ ہر گھر سے ایک نوکری جائے گی مطلب ہر گھر میں ایک ایک بچہ نوکری لگے گا لیکن ویسا نہیں ہو رہا ہے بہت سارے گھر ابھی بھی ایسے بیچارے ہیں جو خالی ریلیف پہ پل رہے ہیں ان کو جو پیکیج تھا پی ایم پیکیج تھا اس میں ان کو پارٹیسپیشن نہیں مل رہا ہے وہ مین چیز ہے یہ پوائنٹس ہے کہ گورنمنٹ کو میں اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جو پی ایم پیکیج ہے یہ ہر گھر پہ لاگو ہو ہر گھر کو مل جائے اور جو اوریجڈ ہے مین چیز ہے اوریج جو ہو گئے جو اس ٹائم 20, 22, 19 سال کے تھے جو 29 سال انہوں نے تو اپنا کیریئر اپنا خراب کر دیا ان کا کیریئر اس ٹائم پڑھ لکھ رہے تھے نوکریوں کی تلاش میں تھے وہ مائگریشن جھیلنی پڑی اور ان کے بچے اس ٹائم چھوٹے ہیں نہ ان کے بچے نوکری لگ رہے ہیں نہ وہ ادھر کہاں بیٹھوں گے ایک ہی کمرے میں اکٹھے اس کا بہم ہوا وہیں آکس میں لسن دو وٹ دو بہت اس پتہ کتہ بہم ہوا پتہ ہیک بھی ہتھے پتہ دیت اکھا کمرے یتھ یتھ کمرس من چھ کرن گزار پوس تہ چھ یوان بیہ تہ چھ کان یوان چھ بین شامن چھ نہ شانگنی بوت اگر پوس نفر ز علاو ین پتہ چھ زنگن نارن اس چوکھر کرن چھ بہن اس وائیں کتت بہمو تو وائیں کیا ونو اس گورنمنٹ بی جے پی یا تم کیا کرن اس کسی کا باتھ روم خراب ہوا ہے کسی کا کچن خراب ہوا ہے کمروں کی اندر سے حالت بہت بری ہے خراب حالت ہے لیکن ہم بھی جاتے ہیں کمشنر صاحب کے پاس وہ دیتا ہے ادھر سے لکھ کے کہتا ہے ایکزن کے پاس جاؤ ایکزن کہتا ہے ہاں ٹھیکے دار ادھر ہے نہ ہمیں ٹھیکے دار ملتا ہے نہ ہمیں ایکزن ملتا ہے وہاں مزدور ملتا ہے وہ بیچارہ کہتا ہے مجھے یہ کہا گیا ہے وہ وہی کرتا ہے مودی سرکار کے کسی ممبر نے کسی پارلیمنٹ ممبر نے کسی ایم ایل اے نے کسی منسٹر نے کیمپوں میں آنے آئے نہیں ان کو گوارا نہیں ہوا کہ ہم مائیگرنٹ کیمپ میں بھی جائیں گے اور کشمیری پنڈتوں کو بھی دیکھیں گے یہ کیسی زندگی بسر کرتے ہیں لیکن شرم ہے ان کے لیے انہوں نے نظر بھی نہیں دی کیونکہ ہم کوئی دوسرے دیش سے نہیں ہیں آپ اپنے اسٹیٹ میں جگہ مانگ رہے ہیں کوئی ہم تھوڑی دوسرے دیش سے جگہ مانگ رہے ہیں اپنے اسٹیٹ میں ہماری زمینیں ہیں ابھی وہاں پر ہماری زمینیں لے کے ہم کو وہاں جگہ دے دو ایک جگہ ریبلیٹیٹ کر لو ہمیں تو اگر مودی جی چاہیں گے تو ہو سکتا ہے سینٹرل گورنمنٹ چاہے کہ کوئی بھی گورنمنٹ مگر ابھی تک ہمیں یہ وشواس ہوا کہ کوئی بھی گورنمنٹ کرنا نہیں چاہتی ہے ہو سکتا ہے ان کا مطلب اس میں اپنا پولیٹیکل بینیفٹ بھی ہوگا ایک ویو چلانے کے لیے کشمیری پنڈتوں کو یوز کیا جاتا ہے ایک ایموشنل ویو چلانے کے لیے انہوں نے ایک پلان بنایا کہ کشمیری کچھ پنڈتوں کو الیکشن میں اتار دیا کشمیر میں اپنے مفاد کے لیے وہاں بائیک آؤٹ ہوا انہوں نے ہم اپنی آرگنائزیشن وہاں بنائیں گے اور ہم کہیں گے کہ بی جے پی کے اتنے وارڈ ممبرز بن گئے اتنے سرپنچ بن گئے پیسے دے کر خوب پیسہ دیا ان کو اور ووٹ کس نے دیا کسی نے نہیں دیا ووٹ پڑے ہی نہیں اس کے بجائے انہوں نے اس کی طرف توجہ نہیں کیوں نہیں دی کہ ہمیں بساتے وہاں
और कल यही कहेंगे नहीं जी आपको जाना पड़ेगा, आपके लोगों ने वहाँ इलेक्शन लड़ा, आप क्यों नहीं जाओगे। बीजेपी गवर्नमेंट कहती है, बहुत कहती है, जवानी तो ये बहुत कहती है, लेकिन किया कुछ नहीं। यहाँ से एक वफद भी गया था, वहाँ दिल्ली गया था उनसे मिलने, हमारे होम मिनिस्टर से मिलने गए थे, वहाँ हमें बीजेपी के प्रेसिडेंट से मिलने गए थे, उन्होंने वहाँ कहा हमने कश्मीरी पंडितों को बहुत दिया, आगे हमको नहीं दे सकते हैं। क्या दिया था? कश्मीर में इन्होंने 50 करोड़ का वो बनाया है, हम रिहैबिलिटेट इनको करेंगे, किया नहीं अभी, ना वहाँ क्वार्टर बने न कुछ, ये जबानी है सब कुछ। देखिए पहले वो उछालते हैं हमारा मसला बेहुदा, उनको करना कुछ नहीं है, जैसे कि राम जन्मभूमि का मुद्दा वो बनाएंगे नहीं, जब बनाना होगा तो कोर्ट ही उसमें कर सकता है, हिंदू मुसलमान मिलकर बैठकर उसका फैसला ले सकते हैं, को फिलहाल तो कोर्ट में है वो, कोर्ट उसका डिसीजन, ये तो भी मुद्दा उठाते हैं कि राम जन्मभूमि बना दे। ये हिंदू और मुसलमान को आपस में बंटवारा करते हैं, लड़ाना चाहते हैं। संबित पात्रा जो है, संबित पात्रा ने हिंदुस्तान को आग दिया है, आग लगाता है वो, कश्मीरी पंडितों का क्यों वो उछालते हैं, उनको ये मुद्दा बन गया, वो सिर्फ कश्मीरी पंडित को यूज करते हैं अपनी पॉलिटिक्स के लिए और थूक की तरफ उन्होंने फेंक दिया है हमें। मुझे बताया संबित पात्रा कि वो डिबेट में आए कश्मीरी हम जैसे लोगों के साथ, मैं बताऊंगा उसको आपने क्या किया, आपके सरकार ने क्या किया आज तक कश्मीर, आप बेहुदा उछालते हो कश्मीरी पंडित, सिर्फ ये मुद्दा रखा है, काम किया है कुछ? जबकि पहले भी अटल बिहारी जी की सरकार आई थी उस वक्त भी कुछ नहीं हुआ, जो कुछ दिया है अगर थोड़ा वोट मिला है कांग्रेस ने दिया है।